السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حدیث مبارکہ میں آتا ہے آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ دجال جب دنیا میں سفر کرے گا تو اس کے ساتھ دو نہریں ہوں، ایک نہر سفید دودھ کی طرح پانی کی اور ایک آگ کی. جو تم میں سے دجال کو پائے وہ بلا جھجک آگ والی طرف داخل ہو جائے، اس لیے کہ وہ دکھانے میں آگ ہے حقیقت میں جنت. اللہ پاک ہم سب کو اس فتنے سے محفوظ رکھے. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ سارے انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام نے دجال کے فتنے سے اپنی امتوں کو آگاہ کیا، میں بھی تمہیں آگاہ کرتا ہوں. آپ علیہ الصلاۃ والسلام یہ دعا مانگا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم واعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال واعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال واعوذ بک من فتنۃ المحیا والممات. اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ جو آدمی سورہ کہف کی پہلی 10 آیتوں کو یاد کر لے اور اگر کبھی اس کا مقابلہ دجال کے ساتھ ہو وہ ان آیات کو پڑھ لے تو کبھی بھی اس کے فتنے میں مبتلا نہیں ہوگا. اللہ پاک ہم سب کی حفاظت فرمائے، امن والی زندگی ہمیں نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.